الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أملك عليك لسانك أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم باری جل مجدہ نے ہمیں پیدا فرما کر یوں ہی نہیں چھوڑ دیا بلکہ ہماری مادی ضروریات اور روحانی ضروریات کا انتظام فرمایا. مادی ضروریات میں کھانا پینا مکان ضروریات زندگی ہیں, جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, کائنات عالم کے اندر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کے رزق کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر نہ لیا. اور روحانی ضروریات کہ ہم دنیا میں کس مقصد کے لیے آئے ہیں, ہمیں کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے, اس کے لیے انبیاء کرام کے سلسلے کو قائم فرمایا. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تقریباً 1,25,000 یا 1,40,000 انبیاء کرام تشریف لائے ہیں, اور آخر میں امام الانبیاء خاتم النبیین احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, اور آپ آخری نبی ہیں. آپ نے فرمانا خاتم النبیین لا نبی بعد, میں آخری نبی ہوں, قیامت تک میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اور یہ عقیدہ بہت اہم اور ضروری ہے. اللہ کا احسان ہے کہ ہمارے شہر میں یہ فتنہ نہیں ہے, ورنہ بعض مقامات پر آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے, بلکہ وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو آخری نبی مانتے ہیں, وہ ایک الگ عنوان ہے. تو آخری نبی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ کے بعثت کے مقاصد, جس مقصد کے لیے اللہ نے آپ کو دنیا میں بھیجا, وہ چار مقاصد بیان کیے ہیں. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ تعلیم کتاب, تعلیم حکمت اور تزکیہ. اور تزکیہ کا مطلب یہ ہے کہ شرک و بت پرستی اور فاسد عقائد سے آپ امت کو, انسانوں کو پاک فرماتے تھے. تزکیہ یعنی شرک اور کفر, بت پرستی, معبودان باطل کو خدا ماننا, اس سے آپ نے لوگوں کی تعلیم و تربیت کی, اور پھر اتنی محنت کی کہ اللہ نے صحابہ اکرام کے کوئی مقدس جماعت تیار کی کہ جن کو ہم رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کہتے ہیں, صحابہ اکرام کے مقدس جماعت. تو یزکیہم حضور کے بعثت کے مقاصد میں ایک تزکیہ ہے, اور تزکیہ ایمان والوں کا بھی, چنانچہ اخلاق رذیلہ سے پاک و صاف کرنا, گناہوں سے پاک و صاف کر کے زندگی گزارنے کی مشق کرانا, یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد میں. چنانچہ آج قرآن کی ایک آیت اور حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کا ایک جز پڑھا گیا. آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ ما الفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, ہماری زبان سے کوئی جملہ نکلتا ہے تو فرشتہ اس کو لکھ لیتا ہے, رقیب عتيد, اچکنے والا اس کو اچک لیتا ہے, یعنی فرشتہ ہمارے اس جملے کو لکھتا ہے. اور عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں تین باتیں اللہ کے نبی نے فرمائی ہیں, لیکن آج کے موضوع کے اعتبار سے ایک ہی بات فرمایا کہ املک علیک لسانک, کہ اپنی زبان کو قابو میں رکھو. چنانچہ پہلے زمانے میں اور ابھی بھی بعض علاقے میں ہے کہ کچھ اللہ کے بندے اپنی اصلاح کے لیے اہل اللہ کی صحبت میں رہتے تھے, جس کو قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, ایمان والو اللہ سے ڈرو اور صادقین کی صحبت اختیار کرو.
علامہ محمود آلوسی بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تفصیل روح المعانی کے اندر لکھتے ہیں، کیوں رہو ان کے ساتھ کہ ان کی صحبت میں رہنے سے تم بھی نیک بن جاؤ. مثل مشہور خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، تو صالحین کی صحبت تم کو نیک بنائے گی. تو صالحین کی صحبت میں جب لوگ اپنے اصلاح کے جذبے سے جاتے تھے تو عام طور پر چار چیزوں کی طرف خصوصی توجہ دلاتے تھے، اور وہ چیزیں بہت مشہور ہیں: تقلیل طعام، تقلیل منام، تقلیل کلام، تقلیل اختلاط مع الانام. یہ چار باتیں ہیں. یعنی جب تربیت کے لیے کسی اللہ والے کی خدمت میں جاتا، جیسے حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت خواجہ بندہ نواز کے سدراج رحمۃ اللہ علیہ، کن کی قربانیاں تھیں. ابھی ایک نااہل خاتون نے حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کی، یہی وہ ملعونہ تھی جس نے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی. اور تعجب یہ ہے کہ وہ جو چاہے کہیں، نہ ان پر فرد جرم عائد ہوتی ہے نہ کوئی اس کا علاج. اس نے گستاخی کی تھی کہ نعوذ باللہ انہوں نے غیر مسلم خواتین کے ساتھ زیادتی کے بلاتکار کیا اور ان کو قتل کیا ہے. اس کے اوپر احتجاج شاید اکا دکا کہیں ہوا ہے، لیکن بہت سارے مسلمانوں کو معلوم بھی نہیں، جبکہ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ایک سفر کے اندر 90 لاکھ آدمی نے اسلام قبول کیا تھا. حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جب آپ نے اجمیر سے لے کر سنجر اور ڈھاکے تک سفر فرمایا تو 90 لاکھ آدمی مسلمان ہو گئے تھے. اتنی عظیم اور بزرگ شخصیت. تو یہ خانقاہی نظام اہل اللہ کا چلایا ہوا، اس میں چار باتوں پر خاص طور سے توجہ دلائی جاتی تھی. تقلیل طعام یعنی کھانا کم کھانا، کیونکہ آدمی جب زیادہ کھاتا ہے تو پھر مستی سدھرتی ہے اس کو، اس لیے کم کھانا. دوسرا فرمایا تقلیل منام یعنی کم سونا. تیسرا فرما تقلیل کلام یعنی بات کم کرنا، کیونکہ باتوں کی وجہ سے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور چوتھا جملہ فرما تقلیل اختلاط مع الانام کہ عوام کے ساتھ غیر ضروری طور پر رہنا، بغیر کام کے گھنٹوں بیٹھے ہیں باتیں ہو رہی ہیں، اس میں دین کا بھی نقصان اور دنیا کا بھی نقصان. تو یہ چار کاموں کے بارے میں خاص طور سے احتیاط کرواتے تھے. چنانچہ آج بھی جہاں خانقاہ نظام جاری ہے اور اللہ کے بندے اپنے اصلاح کے جذبے سے وہاں جاتے ہیں، چار چیزوں پر خصوصی طور پر توجہ دلاتے ہیں. لیکن آخر میں ابھی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کو مجدد ملت کا خطاب دیا گیا اور جو ان پر جشتا بھی ہے، حضرت فرماتے ہیں کہ اب دو چیزوں کے بارے میں سختی نہیں کرتا، یعنی کم کھانے اور کم سونے کے بارے میں نہیں بولتا میں اب، کیونکہ طبیعتیں کمزور ہو گئیں لوگوں کی، پہلے جیسے طاقتور لوگ نہیں رہے. لہذا فرماتے ہیں کہ کھانا خوب کھاؤ اور دین کا کام بھی خوب کرو. پہلے کیا تھا؟ تقلیل طعام یعنی کھانا کم کھانا، پہلے اسے کمزور ہے، اب کھانا اور کم کھائے گا تو اور کمزوری بڑھ جائے گی. اور تقلیل منام کے بارے میں بھی فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ تم کم سو، بلکہ اپنی نیند بھر کر سو. چنانچہ اہل اللہ نے لکھا ہے کہ 40 سال کی عمر سے پہلے تک زیادہ سے زیادہ اگر آدمی رات اور دن میں سویا تو 8 گھنٹے کافی ہے اس کے لیے، زیادہ سے زیادہ، اور کم از کم 6 گھنٹے. اور 40 سال کے بعد تو 6 گھنٹے بہت ہو گئے. چنانچہ اکابرین رات رات بھر اللہ کی بندگی اور عبادت میں رہتے اور 1-2 گھنٹے میں ان کی نیند پوری ہو جاتی. قرآن نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون، کہ یہ لوگ رات میں کم سوتے اور سحر کے وقت یعنی تہجد کے وقت اللہ کے سامنے استغفار کرتے تھے، کیونکہ وہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہوتی ہے تہجد کے وقت میں. اور فرماتے حل من سائل، حل من مستغفر، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو دوں، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اس کے گناہوں کو بخش دوں. تو حضرت فرماتے ہیں کہ میں تخلیل طعام اور تخلیل منام کے بارے میں تو اب نہیں بولتا، کہ بھائی ٹھیک ہے بھوک ہے پیٹ بھر کر کھاؤ، نیند ہے سو جاؤ، لیکن دو چیزوں کے بارے میں ابھی بھی اہل اللہ توجہ دلا رہے ہیں. اس میں ایک فرمایا تقلیل کلام یعنی بات چیت زیادہ کرنا، اس سے پرہیز کرنا، اور دوسرا تقلیل اختلاط مع الانام، ریلیشن شپ بولتا ہوں اس کو، بس دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہیں گھنٹوں سے بیٹھے ہیں باتیں کر رہے ہیں، وقت ضائع ہو رہا ہے. بہت سارے نوجوان آج لایعنی کے اندر مشغول ہیں اور بیچارے نہ کماتے ہیں نہ والدین کے لیے کوئی راحت کا ذریعہ، جبکہ حدیث کہتے طلب و کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ، رزق حلال کا تلاش کرنا بھی ایک قسم کا فریضہ ہے، رزق حلال کا تلاش کرنا. بعض والدین شکایت کرتے ہیں مولانا بچوں کے بارے میں دعا کیجئے، شادی ہو گئی 2 بچوں کا باپ بن گیا لیکن 1 روپیہ نہیں کماتا، میں اس کو ابھی تک پال رہا ہوں کھلا رہا ہوں. اور جبکہ شریعت کیا کہتی ہے؟
شادی کرنے کی اجازت اس وقت ہے جب کہ تم اپنے پیروں پر ٹھہرو، کمانے والے بنو۔ اب یہاں پر ایک شخص نے حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے سوال کیا، بڑا عجیب سوال تھا، کہ حضرت چاروں چیزیں تو حلال ہیں، کھانا حلال ہے کہ نہیں، سونا حلال ہے، عوام سے ملنا حلال ہے، اس کے بعد پھر بات کرنا حلال، یہ ساری چیزیں حلال ہیں، تو پھر اسے منع کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ حلال چیزیں ہیں تو اسے منع کیوں کیا گیا؟ تو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے حکیمانہ جواب دیا، فرمایا کہ اس کو حرام نہیں کیا گیا بلکہ علاج کے لیے ان چاروں چیزوں سے پرہیز کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد مثال دی، جیسے کوئی آدمی شوگر کا مریض ہے، بی پی کا مریض ہے، اب طبیب حاضر نے ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ دیکھو شوگر آپ کے لیے نقصان دہ ہے، آپ مت استعمال کیجئے شکر کو، نمک بھی آپ کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے، تو اب یہ نہیں کہتے ہم نے کہ اس نے شکر اور نمک کو حرام قرار دیا ہے، بلکہ پرہیز کے طور پر اس کو منع کیا ہے، جب تمہارا علاج ہو جائے گا، جب تم قابو میں آ جاؤ گے تو پھر وہ چیزیں تمہارے لیے حلال۔ تو تربیت اور مشق کے لیے ان چاروں چیزوں کو منع کیا گیا، کم کھانا، کم بولنا، کم سونا، عوام کے ساتھ کم ملنا، پھر جب تربیت ہو جائے گی، مزاج میں سمجھ میں آ گیا کہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ شرعاً جائز ہے کہ ناجائز ہے، اس کے اندر فائدہ ہے کہ نقصان ہے، تو پھر اس وقت حقیقت کھل جائے گی۔ بہت ساری چیزیں بطور پرہیز کے حرام ہوتے ہیں، کوئی اگر کہنے لگے کہ بھئی یہ تم نے کیوں منع کیا، اسی لیے تو کہتے ہیں کہ پرہیز آدھا علاج ہے۔ اپنے پاس ایک حکیم صاحب آتے تھے پہلے بہت دنوں حیدرآباد کے، تو ہمارے ایک جان پہچان کے صاحب ان کے پاس بطور علاج کے گئے، انہوں نے ان کی بیماری کی تشخیص کی، دوا وغیرہ دی اور کہا کہ آپ کو گوشت کا اور فلاں فلاں چیز کا پرہیز کرنا ہے، دوا دی، وہ پیسے بھی ادا کیے ان کے، باہر جا کر کیا سوچا واپس نے، پھر واپس کہنے لگے آ کر کہ حکیم صاحب آپ نے 40 دن کی دوا دی ہے مجھ کو، میں بجائے 40 کے 80 دن دوا کھاتا ہوں، فارمولا دیکھیے ان کو، میں 40 کے بجائے 80 دن دوا کھاتا ہوں لیکن گوشت کا پرہیز مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ تو حکیم صاحب نے کہا وہ دوا ادھر لائیے یا آپ کے پیسے لیجیے آپ تشریف لے جائیے، نکال دیا ان کو اپنے پاس۔ تو پرہیز اہل اللہ اور صالحین جو کہتے ہیں نہ کہ کم بولنا، کم سونا، عوام کے ساتھ کم ملنا، یہ بطور پرہیز کے ہے۔ جب آپ کا علاج ہو گیا اور سمجھ میں آ گیا کہ کون سی بات کرنی چاہیے، کون سی نہیں، کس حد تک تعلق رکھنا چاہیے، کس حد تک نہیں، تو پھر اس کے بعد یہ ساری چیزیں جائز۔ چنانچہ اس کی ایک مثال دی حضرت گنگوئی نے، ایک رول کیا ہوا ہے کاغذ گول لپٹا ہوا، اب آپ اس کو سیدھا کرنا چاہ رہے ہیں، سیدھا کیا چھوڑ دیا، پھر گول ہو گیا، پھر سیدھا کیا پھر گول ہو گیا، تو اس کا علاج فرما یہ ہے اس الٹی سائڈ میں موڑ دو، اس کے الٹا رول بناؤ، پھر اس کے بعد آپ دیکھو تو وہ سیدھا ہو جائے گا۔ تو اسی طرح فرمایا کہ ان چیزوں کا پرہیز جو کہا گیا ہے وہ مزاج کو اعتدال میں لانے کے لیے کیا گیا ہے۔ چنانچہ زبان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ نے جو بدن انسانی میں نعمتیں دی ہیں، وہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن بھی نہیں سکتے۔ چنانچہ اللہ خود فرما رہے الم نجعل له عینین، ہم نے انسان کو آنکھیں نہیں دی، ولسانا وشفتین، ہم نے ان کو زبان نہیں دی بولنے کے لیے، ہوٹ نہیں دیے۔ اب آپ غور کیجئے اللہ کی دی ہوئی نعمتیں، کوئی ایک نعمت بھی اگر اللہ چھین لیں تو، اور اس کا تجربہ کرنا ہے تو ایسے لوگوں کو دیکھیے جن کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں۔ کسی اندھے پر اگر نگاہ پڑتی ہے تو آنکھوں کی نعمت کا احساس ہوگا، کسی گونگے کے اوپر نگاہ پڑتی ہے تو احساس ہوگا کہ اللہ نے زبان کتنی بڑی نعمت دی۔ تو اس لیے فرمایا کہ زبان اللہ کی بہت بڑی نعمت، اور کیسے عجیب نعمت ہے کہ ہم نے دل میں کوئی بات زبان پر لانے کا ارادہ کیا، صرف ارادہ کرتے ہی زبان بولنا شروع کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ اگر اس کے لیے کوئی ایسا ہوتا کہ پہلے آپ نے ارادہ کیا اور اس کے بعد پھر ایک بٹن دبایا اور اس کے بعد پھر وہ بات آپ کی زبان سے نکلی، تو کتنا وقت ضائع ہوتا تھا اس کے اندر۔ ہمارے دل دماغ میں کوئی چیز آتی ہے اور زبان فوراً اس کو بولنے لگتی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمت ہے۔ چنانچہ حضرت تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ ہم نے ایک عجیب واقعہ لکھا، فرماتے ہیں میں ایک مرتبہ ویسٹ انڈیا کے سفر پر تھا اور اس مقام کا نام بھی لکھا ہے انہوں نے باربڈو، ویسٹ انڈیا کے ایک مقام کے اوپر میں کسی دینی تحریک اور سفر کے لیے گیا ہوا تھا، وہاں ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی، عبرتناک واقعہ انہوں نے ہیڈنگ دی ہے اس کی کہ عبرتناک واقعہ۔ فرماتے ہیں ایک شخص سے میری ملاقات ہوئی، ان کو یہاں پر حلق میں سوراخ کیا ہوا تھا اور وہ کوئی بات کرنا چاہتے تو زبان ہلتی تھی لیکن آواز نہیں نکلتی، بہت کوشش کرتے تو کچھ نئی بات بھی نہیں نکلتی تھی ان سے۔ چنانچہ ایک آلہ، ایک مشین تھی ان کے پاس، فرماتے ہیں کہ وہ مشین لے کر اس سوراخ کے اوپر رکھ کر بڑے قوت سے دباتے تھے زور سے،
اور اس کے بعد پھر جب بات کرتے تو کچھ کچھ آواز نکلتی اور آواز انسان کی طرح نہیں تھی، بڑے عجیب و غریب آواز، اس کو دیکھ کر چھوٹے بچے ہنسنے لگتے تھے، لیکن اس کے ذریعے سے وہ اپنے معافی ضمیر کو ادا کرتے تھے۔ اللہ کی نعمت ہے کہ نہیں؟ اور پھر کبھی آپ نے زبان کے بارے میں غور کیا، اللہ نے جو نعمت دی ہے مجھ کو کہ بھائی اس کی سروسنگ کرانے کی ضرورت ہے، بہت دن ہو گئے، اس پر پارٹس اس کے بدلنے پڑیں گے، اور ریلنگ کی ضرورت ہے، نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا نظام ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی میں تفسیر پڑھ رہا تھا ایک مرتبہ، عجیب بات اس کے اندر لکھی کہ کل قیامت میں باری جل مجدہ الیوم نختم علی افواہہم، اس کے ذیل میں لکھا ہے انسان کی زبان پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیں گے، اور یہ اعضا و جواریہ نے ہاتھ پر اس کے متعلق گواہی دیں گے کہ یہ کیا کرتا تھا۔ تمام چیزیں ہمارے، ذکر اللہ کیا، نماز پڑھی، یہ ہمارے فیور میں گواہی دیں گے، گناہ کیا، نافرمانی کی، ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ تو بعض لوگوں کو تعجب ہو گیا کہ بھئی ہاتھ پر کیسے بات کریں گے، ہاتھ پر اعضا و جوارے کیسے بات کریں گے؟ تو ایک ہی جملے میں جواب دیا کہ اپنی زبان کے اوپر غور کرو کہ اللہ نے اس میں مشن بٹھائی، کوئی مشن ہے اس کے اندر؟ کچھ بھی نہیں ہے، گوشت کا لوتھڑا ہے۔ آج جس گوشت کو اللہ نے بولنے کی طاقت دی، کل کیا وہ ہاتھوں کے پیروں کے گوشت کو بولنے کی طاقت نہیں دے گا؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ ہم نے اللہ کی بے شمار نعمتیں استعمال کی، اور اللہ نے وہ نعمتیں دی ہیں جہاں ہم سے اس کا کوئی معاوضہ بھی نہیں چاہتا، صرف یہ چاہتا ہے لئن شکرتم لازدنکم ولئن کفرتم ان عذاب لشد، تم نعمتوں کا شکر کرو تو میں نعمتوں میں اضافہ کروں، اور ناشکر کرو تو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ چنانچہ قرآن میں ایک جملہ بار بار آتا ہے، افلا تدبرون القرآن، یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، افلا تذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے، کیا تم سمجھتے نہیں؟ تو حضرت شیخ الاسلام مدظ اللہ العالی لکھتے ہیں کہ جہاں بھی قرآن میں غور و فکر کی دعوت آئی ہے، اس کا اور سارے مقاصد میں ایک اہم مقصد یہ ہے کہ اللہ نے جو نعمتیں ہم کو دی ہیں، ہم اس کا استعمال صحیح کر رہے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں، یہ بھی غور و فکر کرنا ہے۔ اگر نعمتیں ہم صحیح استعمال کر رہے ہیں تو ہم نے قدر شناسی کی، اللہ کی نعمتوں کو پہچانا، اللہ مزید نعمتیں دے گا، اور اگر اللہ کی نعمتوں کو غلط استعمال کیا تو پھر یہ ناشکری ہوئی، نا قدر شناسی ہوئی۔ تو ہر نعمت کے بارے میں فرما کے تم غور کرو کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتیں، اللہ تعالیٰ نے جو استعمال کا حکم دیا، کیسے استعمال کر رہے ہو۔ چنانچہ زبان اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کے ذریعے سے آخرت کے خزانے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ایک حدیث میں فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، الجنت قیان، جنت ایک چٹیل میدان ہے، چٹیل میدان، پھر فرمایا کہ تم سبحان اللہ کہو، الحمدللہ کہو، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ذریعے سے تمہارے لیے وہاں درخت لگائیں گے۔ بخاری شریف جو قرآن کے بعد سب سے اہم ترین کتاب ہے، اصح الکتب بعد کتاب اللہ فرمایا گیا، اس کی آخری حدیث یہی ہے کہ دو بول ایسے ہیں، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند، ثقیلتان فی المیزان، قیامت میں جب نام اعمال تولے جائیں گے نہایت وزنی، خفیفتان علی اللسان، بولنے میں بڑے ہلکے ہیں کہ زبان سے آدمی آسانی سے ادا کرتا ہے، زیادہ محنت و مشقت کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن فرمایا کہ قیامت میں بہت زیادہ وزنی ہوں گے۔ وہ کلمات کیا ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پڑھیے آپ لوگ بھی ایک مرتبہ تاکہ اس حدیث کی فضیلت میں ہم شریک ہوں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ فرمایا کہ اتنے قیمتی کلمے، بخاری شریف اس حدیث کے اوپر مکمل ہو گئی ہے، اتنی بڑی حدیث کتنی دیر لگی اس میں؟ 5-7 سیکنڈ لگ گئے ہوں گے، 5 سیکنڈ، لیکن یہ زبان کی اتنی بڑی دولت کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا ثواب ہمارے اعمال میں عطا فرمایا کہ وزن اعمال میں بھاری ہوں گے۔ چنانچہ لکھا ہے کتاب میں آگے کہ اسی زبان کے ذریعے سے آدمی جہنم سے نکلنے کا ذریعہ بن سکتا ہے، زبان کے ذریعے سے۔ اب وہ کیا، ایک 90-80 سال کا بوڑھا ہے، اس نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، شہادتین کی گواہی دی، اور اس کے بعد مر گیا۔ ارشاد فرمایا کہ ایک کلمہ زبان سے ادا کیا اللہ کی دی ہوئی نعمت کا، لیکن کہاں پہنچا؟ جنت کے اندر۔ چنانچہ حضور کے سامنے خود ان کے آپ کے حیات طیبہ میں ایک آدمی آیا، اس نے اسلام قبول کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں نکلے ہوئے تھے، قتال کا، مجاہدے کا سفر تھا۔ اس شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ نکلے ہیں تو میں آپ کے ساتھ پہلے مجاہدے میں نکلوں، جہاد میں نکلوں، یا پہلے میں کلمہ پڑھوں؟ تو آپ نے فرمایا پہلے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤ، پھر چلنا ہمارے ساتھ۔ وہ کلمہ پڑھے، مسلمان ہو گئے، اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ وہاں جانے کے بعد شہید ہو گئے۔ ایک بھی نماز نہیں پڑھی، ایک روزہ نہیں رکھا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمل تو بہت تھوڑا کیا لیکن اجر بہت بڑا پایا. عمل قلیلا و اجر کثیرا. عمل تو بہت تھوڑا تھا کہ بس کلمہ پڑھا, موقع ہی نہیں آیا نماز روزے کا, اللہ کے راستے میں گئے شہید ہو گئے, لیکن فرمایا کہ اجر بہت زیادہ ملا. تو زبان کی وجہ سے آدمی جہنم سے بچ جاتا ہے, اور یہی زبان ہے جو اس کو جہنم میں لے جانے والی. حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے ایک مرتبہ فرمایا, زبان پکڑ کر آئے معاذ, اس سے ڈرتے رہنا. حضرت معاذ نے فرمایا یا رسول اللہ اس سے کیا ڈرنا, زبان سے کوئی ڈرنا ہے کیا, ڈرنے کی چیز ہے؟ آپ نے فرمایا ثقلت کو امک, کہ ارے معاذ تیری ماں تجھ کو روئے. یہ عربی کا ایک جملہ ہے محاورے کا. فرمایا میں تو تجھ کو بہت ذہین اور اچھا آدمی سمجھتا تھا, اور تو اتنا بھولا نکلا کر رہا ہے, زبان سے کیا ڈرنا. فرمایا کہ حلق بناسا فنار یا الاوسم والا مناقرہم, کہ لوگ اپنے زبان کی کرتوتوں کی وجہ سے جہنم کے اندر جائیں گے. اب زبان سے ایک آدھ کلمہ نکال دیا, شرک کیا, ہم سمجھتے نہیں. نعوذ باللہ, اپنے گھر والوں کو بھی سمجھائیے, خواتین اور بچوں کو بھی سمجھائیے کہ بعض مرتبہ ایسا جملہ زبان سے نکلتا ہے, کسی اہل علم سے پوچھو تو کہے گا کہ دار ایمان سے خارج ہو گئے. ایک خاتون نماز پڑھتی تھی, بعد میں چھوڑ دی. ان سے کہا گیا کیوں, تو بولے اللہ نے میرا کیا اچھا کریا سو میں اس کی نماز پڑھوں. نعوذ باللہ من ذالک. پوچھو یہ کلمہ, کسی کے عزیز رشتہ دار کا انتقال ہو گیا, اللہ کو معراج ملا تھا کیا؟ ارے بھائی دیا تھا کس نے؟ اللہ نے دیا. پھر اللہ نے اپنی امانت لے لیا. تو اس طرح کے بدزبانی اور ایسے شرکیہ کفریہ کلمات, نعوذ باللہ من ذالک. ایک صاحب کا ساتھ گھر میں کچھ مسئلہ پیدا ہو گیا بیوی کے ساتھ, تو کہنے لگا جاؤ میں قرآن حدیث کو نہیں مانتا, بولو میں جو بول رہا ہوں. چھوٹا سا جملہ, اگر قرآن حدیث کو کوئی نہیں مانتا, جذبات میں کہہ دیا وہ مسئلہ, اگر عقیدتاً کہتا تو دار ایمان سے خارج نہیں ہوا. تو یہی زبان ہے جو انسان کو جنت میں بھی لے جاتی ہے, اور یہی زبان اس کو جہنم میں بھی لے جاتی ہے. اسی لیے فرمایا کہ عام طور پر چند لوگ جب بیٹھتے ہیں, کچھ ادھر ادھر کی باتیں ہوتے ہیں, حضرت شیخ آگے لکھتے ہیں کہ باتیں کرتے کرتے کسی کا تذکرہ نکلتا ہے, وہ اچھا ماشاء اللہ یہ ایسا, لیکن اور لیکن بولنے کے بعد جب زبان دوسری طرف چلی گئی وہیں سے برائی شروع ہو گئی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہی زبان سے, الغیبت اشد من الزنا, کہ غیبت کا گناہ بلاتکار سے بھی بڑھ کر ہے. حدیث کا ترجمہ سنا رہا ہوں میں, الغیبت اشد من الزنا, غیبت کا گناہ زنا سے بھی بڑھ کر ہے, اور آدمی اس کے اندر مبتلا ہو گیا. تو اس لیے فرمایا کہ تقلیل کلام, یعنی بات کم کرنا اور جتنی ضرورت ہو وہ کرنا, اس کے ذریعے سے آدمی گناہ سے بچے گا. چنانچہ ایک واقعہ آگے لکھتے ہیں وہ, کہ حضرت میاں اصغر حسین رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ تھے, یہ حضرت مفتی شفیع صاحب کے ساتھیوں میں, جنہوں نے معارف القرآن لکھی ہے, بہت اچھی تفسیر ہے عام فہم, غیر علماء کے لیے خاص طور سے عام طور پر. تو وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضرت اصغر حسین صاحب سے ملاقات کے لیے میں گیا. مفتی شفیع صاحب فرماتے ہیں, انہوں نے کہا کہ آئیے مفتی صاحب بیٹھیے, بہت دنوں سے ملاقات نہیں ہوئی, لیکن میں آج سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. پوچھا کیا ہے؟ فرمایا کہ جب تک آپ یہاں پر میرے پاس بیٹھیں گے, آپ اور میں عربی میں بات کریں گے, عربی میں. انہوں نے کہا کہ ایسے کیوں؟ فرمایا بات دراصل ایک, ہم آپس میں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں, کچھ باتیں کرتے ہیں, پھر باتوں میں ایک آدھ بات ادھر ادھر کی نکل جاتی ہے, اور جس کے اندر کسی کی برائی کوئی تذکرہ وغیرہ نکلتا ہے. اور عربی تم بھی بہت زیادہ بے تکلف نہیں بول سکتے, اور میں بھی بہت زیادہ بے تکلف نہیں بول سکتا, سوچ سوچ کر بولنا پڑے گا. تو لہٰذا جتنی بات ضروری اتنی ہماری بات ہوگی, باقی غیر ضروری بات سے ہم پرہیز کریں گے, حالانکہ اہل اللہ اور اہل علم. تو فرمایا کہ اس کے وجہ سے ہم غیر ضروری باتوں سے پرہیز کریں گے. پھر فرماتے ہیں آخر میں, کہا کہ دیکھو ہماری مثال ایسی ہے اس مسافر کی طرح, کیونکہ عمر کے آخر حصے میں ان کی باتیں ہوئی تھیں, کہ ہم اپنے گھر سے بہت ساری پونجی روپیہ پیسہ لے کر نکلے تھے. کیوں نکلے تھے؟ سفر کے اندر, اور پیسہ خرچ کرتے رہے, جہاں ضرورت رہی خرچ کیا. اب تو سفر بہت لمبا ہے اور پونجی بہت مختصر رہ گئی ہے, اگر ہم اس کو احتیاط سے استعمال نہیں کریں گے تو پتہ نہیں ہمارا اگلی منزل میں کیا ہوگا. ظاہری بات ہے کہ ہر انسان کو اللہ کے پاس جانا ہے. کلو من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, کائنات عالم کے اندر جتنے سب کو فنا سوائے اللہ وحدہ لا شریک کے. چنانچہ صدیق اکبر رضی اللہ تبارک تعالیٰ عنہ, جو مسلمانوں کے سب سے پہلے خلیفہ, مشہور واقعہ ان کا, جب ہجرت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف لے جا رہے ہیں, تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مشرکین نے اعلان کیا تھا جو صدیق اکبر کو اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے ان کا سر لائے گا یا ان کو زندہ گرفتار کرے گا, 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے.
اور اس زمانے میں اونٹ سب سے بڑی سواری تھی، معمولی قیمت ہوگی 100 اونٹ کی، 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے۔ تو لالچی لوگ ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر بھاگتے پھر رہے تھے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ساتھ تشریف فرمائے، آگے بیٹھے ہیں تاکہ کوئی خطرہ نہ ہو۔ پھر ایک شخص جان پہچان کا آیا، صدیق اکبر کو پہچانتا تھا، کہا کہ کہاں جا رہے اور تمہارے ساتھ آدمی کون ہے یہ؟ اب آپ بتائیے کتنا نازک وقت ہے۔ اگر یوں کہتے صدیق اکبر کہ میں اس آدمی کو نہیں پہچانتا تو جھوٹے ہو جاتے، اور صدیق تو کہتے اس کو ہیں کہ جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا۔ اور اگر یوں کہہ دیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پھر تو جان ہی گئی، کیونکہ وہ تو ان کے تلاش میں نکلے ہی تھے۔ تھوڑی دیر اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی، درخواست کی کہ بار الہ میں جھوٹ سے بچنا چاہتا ہوں۔ اسی لمحہ اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی، ہادن یہدین السبیل، یا ربی کا جملہ، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رہبر ہیں اور ہمیں راستہ بتلا رہے ہیں۔ سمجھ میں آئی بات آپ کے؟ کہ یہ میرے رہبر ہیں اور مجھے راستہ بتلا رہے ہیں۔ اس نے سمجھا کہ شاید یہ گاؤں کو جا رہے ہیں، راستہ معلوم نہیں، ایک آدمی کو حاضری سے کرایہ سے لیا ہوگا۔ اور صدیق اکبر کی نیت یہ تھی، یہ ذات گرامی وہ ہے جو مجھے اللہ کا راستہ بتلا رہی ہے۔ زبان کا استعمال دیکھیے، یعنی جھوٹ سے بچنے کی نیت تھی، اللہ تبارک نے راستہ کھول دیا۔ ابھی ہمارے اکابرین میں تحریک آزادی 1857 کے اندر جب زوروں پر چل رہی تھی، حجت الاسلام حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آج کی حکومت ان چیزوں کو نہ سمجھنا چاہتی ہے نہ وہ تاریخ کے بارے میں، امت مسلمہ نے کیا قربانیاں دی ملک کی آزادی کے لیے، وہ اس کو فراموش کر رہی ہے، بلکہ اب تو اس کو بدلا جا رہا ہے، لیکن حق اور سچ چھپانے سے چھپتا نہیں ہے۔ اس وقت انہوں نے انگریزوں کے خلاف فتویٰ دیا تھا، تو پولیس تلاش کرنے کے لیے آئی انگریز گورنمنٹ کے زمانے میں، حجت الاسلام حضرت نانوتوی کو، اور تلاش کرتے کرتے وہاں پہنچے جس مسجد کے اندر آپ تھے، مسجد چھتہ میں۔ وہاں پہنچنے کے بعد اتفاق سے وہ لنگی کے اوپر وہی مسجد کے اندر جھاڑو بھڑو دے رہے تھے، حضرت نانوتوی خود۔ ظاہری بات ہے کہ کوئی آدمی کتنا بھی بڑا ہو، اللہ کے گھر میں جھاڑو دینا، اللہ کے گھر کی خدمت ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ ایک آدھ تنکا بھی اگر کہیں گرا ہوا ہے اور چلتے چلتے اٹھا دیا تو انشاءاللہ اس پر بھی اجر ملے گا اس کو، کیونکہ اللہ کا گھر ہے۔ تو جھاڑو دے رہے تھے، پولیس آ کر انہیں سے پوچھ رہی ہے، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت دامت برکاتم کہاں ہیں، اتنا لمبا نام۔ انہوں نے سوچا کہ کوئی بہت بڑی شخصیت ہوگی، جبہ ہوگا، شیروانی ہوگی، امامہ ہوگا۔ اب وہ خود تھے، فوراً اٹھے وہاں سے، ایک دو قدم پیچھے ہٹ کر کہنے لگے، تھوڑی دیر پہلے یہاں تھے وہ۔ کیا فرمایا؟ تھوڑی دیر پہلے یہاں تھے۔ یہ نہیں فرمایا کہ میں ان کو نہیں پہچانتا، یہ بھی نہیں فرمایا کہ کہاں گئے پروانے، کہا کہ تھوڑی دیر پہلے یہاں تھے۔ تو انہوں نے سوچا کہ ہاں یہ تو کوئی چپراسی معلوم ہوتا ہے، خادم وغیرہ، مسجد کا، واپس چلے گئے۔ نیت کی تھی کہ اللہ میں جھوٹ سے بچنا چاہتا ہوں، اللہ نے بچا دیا۔ ایک آخری بات عرض کر کے بات کو مکمل کر رہا ہوں۔ حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اسی ملک کی آزادی کے تحریک پر انگریزت کے سامنے پکڑ کر گرفتار کیے گئے، لائے گئے۔ اس نے سوال کیا کہ مجھے پتا چلا کہ آپ کے پاس بہت سے ہتھیار ہیں اور آپ ہمارے خلاف جہاد کا اعلان کر کے پبلک کو اکسا رہے ہیں۔ تو ان کے ہاتھ میں تسبیح تھی حضرت کے، فرمایا کہ ہمارا سب سے بڑا ہتھیار یہ ہے، یہ ہاتھ میں تسبیح تھی۔ کیا کہا؟ سب سے بڑا ہتھیار ہمارا یہ ہے، تسبیح بتا دی۔ اللہ کا کرنا ایسا ہو کہ اسی جماعت میں، اسی بات چیت کے درمیان ایک دیہاتی آیا اور کہا کہ ارے یہ ہمارے مسجد کا موجن ہے، یو پی کا تھا وہ رہنے والا۔ اس نے اپنی زبان میں کیا کہا؟ یہ ہمارے مسجد کا موجن ہے، یہ بڈھے کو کیوں پکڑ لائے ہو تم؟ جب سمجھا کہ ارے واقعی کوئی تو ایسی ویسی ہے، اس کو چھوڑ دیا۔ نیت ہی جھوٹ سے بچنے کی، اللہ تعالیٰ نے بچا دیا۔ تو بس آج کے چند معروضات کا خلاصہ یہ، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے کہ زبان کے بارے میں عربی کی کہاوت ہے کہ جرمن صغیر جرمن کبیر، یعنی زبان ہے تو چھوٹی لیکن جرم بڑے بڑے کرتی ہے۔ مراٹھی میں شاید اس کو کہتے ہیں مورتی لہان کیرتی مہان۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو اپنے زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے، اور اس زبان سے ذکر اللہ، قرآن کی تلاوت، سبحان اللہ، الحمدللہ اور کلمہ خیر کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔